Thank you.
عزیزان محترم اور عزیز پیارے بھائیوں, جان تو بھی زیادہ پیارے بھائیوں, شمان تو خادم السلام علیکم. اتنی اس وقت اس دنیا زمین انہوں کا شمار گنتی تعداد کوئی نہیں کر سکتا. شریعت محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے اتنے شعبے ہیں کہ ان شعبے کا شمار کے تعداد کی گنتی میں کوئی شخص نہیں کر سکتا. اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرے کہ میں قرآن و سنت دین اسلام کا علم حاصل کر کے فارغ ہو گیا ان کوئی مسلمان نہیں کر سکتا. کوئی عالم, کوئی پیر, کوئی زاہد, کوئی فقیر یہ آتے کہ میں پوری شریعت اسلام کے اوپر عمل کر کے سارے کو پورا شیطان انسان ہے. اتنا خاص مندر ہے شریعت محمد. جو بندہ مرضی اسے شریعت سمندر کے بھیجی ہوتے کا مدد پگلے کنارے تاکہ اللہ پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت موت کا وقت آیا فرمایا اسی کو کی تمنا مر کا میں تو وسیعت کرے گا پہ آپ کے تبر میں چھوڑا یہ نہیں ہے کہ میں تبدیل بولتا مگر ہوگا اسی کو کی سلام میں تو وسیعت کر رہا ہوں نماز میں چھوڑا تبلیغ میں چھوڑا مطلب یہ کہ اگر تبلیغ کرنے دل آپ مگر موت کو سر نہ وسیعت کی اس نے کی تھی جب پتا ہو گیا حالات کا پتا ہے کہ میں اس کے موت آنے والی موت آ گئی. موت کے بعد نہ میں سن سکنا نہ بول سکنا نہ چل سکنا نہ ٹول سکنا نہ بات کر سکنا. واسلم ای من الناس قولوا تعلموا القرآن وقلبوه الناس فإني رجل مبعوث. قرآن میرے
ہے
شریف آدمیاں فرمانش کی مانا تو سوچ کہ تیرے مقابلہ سے محمد کو پہن علی محمد کریم کے شاگرد محمد کریم نے بھی یہ خواب محمد کریم کی خود آوت علی چند ہی ہے اگلی کتاب میں
ہے
عزت محمد رسول اللہ کاش کی دنیا کسی پاس کمی نہیں ہے. اللہ نے قرآن کو قرآن یا پھر نکالے تو محمد کی زبان نکل گئی. زبان ہلتی گئی ہے تو قرآن کی پٹری چل گئی. اللہ کی بات ہے کہیں بندے کی زبان سے بے پوچھنا جوار ہو گیا ہے کہیں بندے سے ہو جائے محلے میں کرا ہی نہیں آتا بلے بلے ہند تیرے ہو جائے میں بندے تنوں تو کیا تھا کیا تھا Oh.
بعد میرے محمد عزت اللہ میں بات کر محمد آپ ہی اللہ
کے ہوٹ سب گئے بنا بنا کے سنا بولیا کمل بھی مجھ نہیں ہے نشان مار سے جمہور اللہ کا حکم نازل ہو رہا ہے
اللہ رات ہی ہم نے لوگ کا قبلہ ہے تو کیوں کا سوال کرنا
اللہ کی تو ساری زندگی جہاں جتنے لائی جاتی ہے اللہ کی دل پیچھے تو سفر کرے جا رہے ہیں تکلیف ہوتے جا رہے ہیں آج میں اللہ ہے لگایا
بے بدماش، مگر اتنا تا شیطان نے بے ادبی میں گیتے، اتنا شیطان نے امریکا مشرقہ میں بے ادبی گیتے، محمد رسول اللہ شیطان باتی ہار گئے، شیطان باتی ہار محمد جلال اتنا بھی جوان تھا جو شیطان تھا، مگر شیطان کے روشے پہ یاد کی تھا اس شیطان نے بڑھ کر کے محمد کی عزت حمل کی، نبی علیہ السلام کو روشے پہ تو سا صحیح فرمایا ان لکل ابن آدم کرینا نے کرینا من الجن و کرینا من البر، تو سا فرمایا یا رسول اللہ ہر بندے دے نال گرو دے روپے کیونکہ جن شکور نے تم دے کر فرشتے وچ ہر اللہ نے بعد شکر دی کوشش کر لینا ہے، پر صاحب نے بعد شکر کر لینا ہے، شیطان اپ نے بعد شکر کر لینا ہے، یا رسول اللہ گل فرمائیے کہ نہیں ارے کیوں کو نہ فرمائیے اللہ کا پاک پیغام کو پوچھ رہا ہے، پر جناب تو دے نال تو ہے کہ نہیں نبی صاحب نے اللہ علی کو سب صاحب نے اللہ کو تو دے ہے اس کو بولنا کہ ہمارے
جنہوں اللہ استعمال نصیب کرے،
سے دنیا لکھا کرو آپ نے میرا چکر Thank you.